इसी यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदा उनका शुक्र हो, आज फिर से उसने मौका दिया कि हम उससे सीख सकें। तो आइए अजीजों, अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को खुदा के हुजूर झुकाएं और उससे कहें कि आज मुझे सिखा, आज मेरी जरूरत को पूरा कर। जब हम उससे कहेंगे तो यकीनन वो हमारी सुनता है और वो हमसे बोलेगा और हमारी वेरी नीड को पूरा करेगा। आइए हम दुआ करें। खुदावंद हमारे नहायत बुजुर्ग, बेहद स्ताइश के लायक बाप, तेरा शुक्र करते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं तेरी अजीम मोहब्बत के लिए, तेरी वफादारियों के लिए तेरा शुक्र। Lord, we glorify your holy name. You are an awesome God. You are a wonderful God. No one is like you. You are above all. We worship you. You are worthy to be praised. You are worthy to be honored. Lord, we worship you. तुझे मुबारक कहते हैं क्योंकि तू ही इस लायक है। आज हमें अपने कलाम में से सिखा। थैंक यू फादर, इन जीसस नेम, आमीन। अजीजों, इससे पहले कि हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़े हैं, मैं दरख्वास्त करूंगा कि इस वीडियो को और लोगों के साथ शेयर करें ताकि और लोग भी खुदा के कलाम को सुने, बरकत पाएं, मजबूत हों और खुदा का जलाल जाहिर करें। आपका ये छोटा सा एक्ट दूसरों के लिए बरकत का वसीला बन सकता है। तो जरूर जो आप कर सकते हैं खुदा की बादशाही को फैलाने के लिए आसानी से, वो तो जरूर करें। और अगर खुदा हमें कुछ करने के लिए कहता है जो हमें ये लगे कि इससे शायद मुझे मुश्किल पेश आएगी, लेकिन अगर खुदा कुछ करने के लिए कहता है तो वी शुड डू इट। वो हमें करना है क्योंकि हकीकतन वो हमारा मालिक है, हमारी नहीं बल्कि उसकी मर्जी हमारी जिंदगी में पूरी होती है और होनी चाहिए। आइए किताब मुकद्दस खोलिए, यशायाह नबी का सहीफा, उसका 59 बाब, 59 चैप्टर, और उसकी पहली 2 आयत पढ़ेंगे। यहां पर लिखा है, यशायाह 59 बाब, पहली और दूसरी आयत, देखो खुदावन का हाथ छोटा नहीं हो गया कि बचा न सके, और उसका कान भारी नहीं कि सुन न सके, बल्कि तुम्हारी बदकिरदारी ने तुम्हारे और तुम्हारे खुदा के दरमियान जुदाई कर दी है, और तुम्हारे गुनाहों ने उसे तुमसे रूपोश किया, ऐसा कि वो नहीं सुनता। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबको बरकत दे। सो अजीजों, ये हम बात जानते हैं कि हमारी खुदा के साथ जुदाई तब हुई जब गुनाह इस जमीन पर आया। तो इंसान खुदा के साथ जो डीप इंटीमेट रिलेशनशिप था, उसका जो गहरा करीबी मोहब्बत भरा ताल्लुक था, जब इंसान सिनलेस था, पाक था, गुनाह आलूदा नहीं हुआ था, वो हमने खो दिया। गुनाह ने खुदा और इंसान के दरमियान जुदाई पैदा कर दी। खुदा इसकी किताब में हम देखते हैं कि खुदा ठंडे वक्तों में आदम से बातें करता, लेकिन जब गुनाह आया तो आदम खुदा से दूर हो गया। गुनाह ने जुदाई की दीवार खड़ी कर दी, गुनाह ने रुकावट खड़ी कर दी, रिलेशनशिप जाता रहा, और उसकी जगह पर फिर तब से इंसान ये कोशिश करता रहा कि वो खुदा तक पहुंचे, लेकिन
خود سے انسان خدا تک پہنچ نہیں سکتا، اس کو خدا تک پہنچنے کے لیے خدا ہی کی ضرورت ہے۔ اور پھر خدا نے یہی کیا کہ گناہ کی رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو زمین پر بھیجا۔ رومیو 6 باب میں لکھا ہے 23ویں آیت میں، گناہ کی مزدوری موت ہے، لیکن خدا کی بخشش یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم پر ہمیشہ کی زندگی کے وسیلہ سے ظاہر ہوئی ہے۔ تو خدا نے وہ جو ریلیشن شپ ٹوٹ گیا تھا اسے اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے بحال کیا۔ وہ جو رشتہ، وہ جو گہرا تعلق، محبت بھرا تعلق جو ٹوٹ گیا تھا، اس کو اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس نے بحال کیا۔ بہت ساری چیزیں یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا نے کی، جس میں سے ایک امپورٹنٹ چیز جس پہ آج ہم بات کر رہے ہیں وہ یہ کہ خدا نے یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمارے ساتھ پھر سے ملاپ کر لیا۔ خدا نے یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس ٹوٹے ہوئے رشتے کو جو گناہ کے باعث تھا پھر سے بحال کر دیا۔ یسوع مسیح نے ہماری بدکرداری اپنے اوپر لے لی، ہمارے گناہ اپنے اوپر لے لیے، اور جب ہم یسوع مسیح پر ایمان لے آتے ہیں تو ہم پھر سے اس رشتے میں، اس تعلق میں بحال ہو جاتے ہیں، ہم پھر سے اس خاندان میں شامل ہو جاتے ہیں جو خدا کا کہلاتا ہے، ہم بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں یسوع مسیح نے باپ کو زمین پر متعارف کروایا، لکھا ہے خدا کو کسی نے نہیں دیکھا، اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے اسی نے ظاہر کیا۔ یسوع مسیح نے باپ کو ہم سے متعارف کروایا۔ جب اس نے اپنے شاگردوں کو بھی دعا کرنا سکھائی تو اس نے کہا تم اس طرح دعا کیا کرنا، اے ہمارے باپ۔ اس نے خدا کا جو ہمارے ساتھ حقیقی تعلق ہے اسے پھر سے ہم پر بحال کر دیا۔ God is a God of relationship۔ خدا نے ہمیں کوئی مذہب نہیں دیا کہ ہم روایات کی پیروی کریں اور ایک مذہبی زندگی رشتے کے بغیر گزارے۔ یسوع مسیح نے صلیب پر اس لیے جان نہیں دی کہ ہم ایک روایتی زندگی گزارتے رہیں جس میں کوئی زندہ تعلق نہ ہو، کوئی محبت نہ ہو، کوئی ٹرسٹ نہ ہو، کوئی خوبصورتی نہ ہو۔ یسوع مسیح نے اپنی قیمتی جان اس لیے دی ہے کہ ہمارا باپ کے ساتھ پھر سے ریلیشن شپ بحال ہو جائے، ہمارا اس کے ساتھ پھر سے تعلق بحال ہو جائے۔ سو عزیزو، جب یہ نیا سال شروع ہوا ہے، اس کا ابھی پہلا مہینہ چل رہا ہے، تو میں آج آپ کے سامنے یہ چیلنج رکھنا چاہتا ہوں، اس سال کے آغاز ہی سے اس چیز پر فوکس کریں کہ کیا میرا خدا کے ساتھ حقیقی، زندہ، قریبی، شخصی تعلق ہے؟ کیا میری اس کے ساتھ وہ محبت ہے جسے بحال کیا گیا ہے؟ کیا میری اس کے ساتھ وہ رفاقت ڈیلی بنیادوں پر ہے جو ہونی چاہیے؟ صرف اس وقت نہیں جب آپ دعا کر رہے ہیں، بلکہ ہر وقت آپ اس کے ساتھ جڑے رہتے ہیں، کیونکہ جس کے ساتھ آپ کا تعلق ہوتا ہے، جس سے اسپیشلی آپ کا محبت کا تعلق ہوتا ہے، یہ صرف اس وقت تک نہیں ہوتا جب آپ اس کے پاس بیٹھے ہیں فزیکلی اور اس سے گفتگو کر رہے ہیں، بلکہ جب وہ آپ کے پاس نہیں بھی ہوتا فزیکلی تو آپ اس کی باتوں پر غور کر کے، اس کی شخصیت پر غور کر کے اس کے ساتھ ریلیشن میں رہتے ہیں۔ اور خدا سے بڑھ کر کون سا خوبصورت تعلق ہے، کون سا ایسا شخص ہے جس کے ساتھ ہم خوبصورت ریلیشن قائم کر سکتے ہیں؟ اور خدا نے خود سے یہ ممکن کر دیا، ہم تو نہیں کر سکتے تھے، خدا نے خود سے ہمارے لیے یہ ممکن کر دیا کہ ہم اس کے ساتھ زندہ تعلق میں ہوں۔ اور کسی بھی تعلق کی بنیاد جو ہے وہ محبت ہے، ٹرسٹ ہے۔ کسی بھی ریلیشن شپ میں اگر خوبصورتی ہوگی تو اس میں محبت ہوگی، اس میں اعتماد ہوگا، ٹرسٹ ہوگا، اس میں فیلوشپ ہوگی، گفتگو ہوگی، اس میں رسپیکٹ ہوگی، آنر ہوگی، ریورنس ہوگی۔ اور خدا کے ساتھ ریلیشن شپ میں یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں۔
کسی بھی ریلیشن شپ کو ڈیولپ کرنے کے لیے، اسے تعمیل کرنے کے لیے، اسے مضبوط کرنے کے لیے ہمیں اس ریلیشن کو وقت دینا ہوتا ہے، اس کے ساتھ ٹائم گزارنا ہوتا ہے، اس کی سننا ہوتا ہے۔ سیم اسی طرح عزیزو خدا کے ساتھ ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم اس کے ساتھ ریلیشن شپ ڈیولپ کریں، یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ اس سے تعلق سے بڑھ کر اور کوئی تعلق نہیں ہو سکتا۔ دنیا میں اگر کسی شخص کا دنیاوی لحاظ سے جو شخص کسی مرتبے پر ہے، کسی مقام پر ہے، کوئی بڑا شخص ہے، اس کے ساتھ کسی کا جب تعلق ہوتا ہے تو وہ اس کو بڑی فخر کی بات سمجھتا ہے، اور وہ اس تعلق سے اپنے اندر اپنے آپ کو پورے اعتماد محسوس کرتا ہے۔ عزیزو خدا کے ساتھ ہمارا جو تعلق ہے، اس سے بڑھ کر اور کون سا تعلق ہو سکتا ہے؟ اور جب اگر ہمارا خدا کے ساتھ حقیقی، زندہ، قریبی، شخصی، ڈیلی تعلق ہے، فیلوشپ ہے، گفتگو ہے، ہم اس کی سنتے ہیں، ہم اس سے اپنے ہارٹ کو شیئر کرتے، اپنا دل اڈیلتے، ایک نہایت قریبی پورا محبت رشتہ اس کے ساتھ ہمارا قائم ہے، ہم اس کے ساتھ کھل کر اوپننس کے ساتھ ہر ایک بات کرتے ہیں، اور ہمارے کان اس کی آواز سنتے، اسے پہچانتے ہیں، تو یہ ہمارے لیے برکت، قابل قدر اور کانفیڈنس سے بھری ہوئی بات ہے۔ ہماری زندگی پورے اعتماد ہو جاتی ہے۔ خدا نے یہی تو کیا کہ اپنے بیٹے کو بھیج کے ہمارے ساتھ اپنے رشتے کو بحال کر دیا۔ تو اس سال میں اس بات کو ہم انڈرسٹینڈ کریں، ہم اور لوگوں کے ساتھ، بااثر لوگوں کے ساتھ، یا کسی ایسے شخص کے ساتھ جس سے شاید ہمیں کوئی فائدہ ہو، مفاد ہو، اپنا ریلیشن بنانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، جو کہ بری بات نہیں ہے اگر ہمارا کوئی غلط موٹو نہیں ہے۔ رشتوں میں رہنا خدا نے ہمیں یہ خدمت بخشی ہے، کیونکہ ہم نے لوگوں کا خدا کے ساتھ تعلق کروانا ہے، مفادات کے لیے نہیں، بلکہ خدا کے ساتھ تعلق کو پیدا کرنے کے لیے ہمیں لوگوں کے ساتھ تعلق بنانا ہے۔ اور مسیح کے بدن میں تو ہمارا تعلق مسیح کی وجہ سے آلریڈی ہے، کیونکہ ہم مسیح کا بدن ہے، ہم ایک ہی، لیکن خدا کے ساتھ تعلق بنانا سب سے امپورٹنٹ بات ہے۔ اور اس کے لیے پہلی چیز جو میں چاہتا ہوں اس پر غور کریں، وہ یہ ہے کہ ہم اس کے ساتھ وقت گزاریں۔ ڈیلی بنیادوں پر ہمارا خدا کے ساتھ ٹائم گزرنا چاہیے، جہاں پر ہم اس کے ساتھ بیٹھے اور ہمیں پتا ہو کہ ہم صرف ایک مذہبی روایت پوری نہیں کر رہے، ہم ایک شخصیت کے ساتھ جو کائنات کا مالک ہے اس کے ساتھ فیلوشپ کر رہے ہیں، ہمارا دل انڈیلا جائے وہاں پر، ہمارے صرف الفاظ نہ ہوں، ہمارا دل بولے وہاں پر، اور ہم صرف بول ہی نہ رہے ہوں وہاں پر، ہم اس کی سن رہے ہوں، ہم اس کی آواز کو پہچان رہے ہیں، ہم اس کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں، ہم اس کی محبت کو انجوائے کر رہے ہیں۔ جلدی خدا کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا یا ایک روایت کو پورا کر دینا، اس سے عزیزو ہم کبھی بھی اس ریلیشن کو جس کے لیے یسوع نے جان دی ہے انجوائے نہیں کر سکے۔ یہ بات سمجھ لیں، اگر اس کے ساتھ رشتہ بنانا ہے تو ہمیں اس کے حضور بیٹھنا ہے، وقت گزارنا ہے، کوالٹی ٹائم، وی شوڈ اسپینڈ کوالٹی ٹائم، اینڈ دس مسٹ بی آور فرسٹ پرائیورٹی۔ اس کے ساتھ چند منٹ نہیں گزارنے، گھنٹوں گھنٹے ہمارے اس کے ساتھ گزرے، ہم اس کی سنیں اور وہ ہماری سنیں۔ دوسری بات، اگر ہم نے یسوع مسیح کے ساتھ رشتے میں قائم رہنا ہے تو ہمیں گناہ سے
अपने आप को दूर रखना। जहां पर अभी हमने पढ़ा कि तुम्हारी बदकिरदारी ने खुदा और तुम्हारे दरमियान जुदाई कर दी। सिन में हमने जिंदगी बसर नहीं करनी। गुनाह जो है वो हमें सेपरेट करता है। यीशु मसीह को कबूल करने के बाद अगर हम गुनाह में जिंदगी बसर करते तो एहसास जुर्म में जाते हैं, इब्लीस को मौका मिलता है, हमारे अंदर कॉन्फिडेंस कम होता है, और फिर से गो कि वो माफ हमें करता है, यानी कि वो खुदा हमें माफ नहीं करता। लेकिन अगर हम गुनाह में मुसलसल जिंदगी गुजारते रहें तो फिर हम उसके साथ मजबूत ताल्लुक में कायम नहीं रह सकते। इसलिए लाजम है कि गुनाह को हम अपनी जिंदगी से दूर रखें, और जब हम खुदा के साथ वक्त गुजारते हैं दुआ करने में, कलाम पढ़ने में, उसके साथ बैठने में, तो अजीजों गुनाह के लिए हमारे अंदर नफरत पैदा होती जाती है। जब हम हमारे अंदर खुदा की इज्जत, खुदा की मोहब्बत बढ़ती जाती है तो फिर गुनाह के ताल्लुक से हमारे अंदर नफरत पैदा होती है। हम गुनाह करना पसंद नहीं करते, और अगर हमसे कहीं हो जाए तो हम जल्दी से वापस आना चाहते हैं, क्योंकि हम उस टेस्ट को, उस लुत्फ को जो उसके साथ जिंदा हकीकी ताल्लुक में है, खोना नहीं चाहते। जैसे यूसुफ ने कहा कि मैं गुनाह इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि मैं खुदा के हुजूर गुनहगार नहीं होना चाहता। यूसुफ ने दुनिया की लज्जत को कबूल नहीं किया, बल्कि उसने खुदा के साथ जो उसके रिश्ते का लुत्फ था उसे उसने ऑनर दी। जब जब हम गुनाह के लिए अपने अज़ा को पेश करते हैं, हमारा बोलना, हमारा सोचना, हमारा देखना, हमारा सुनना, हमारे एक्शंस, हमारे रिएक्शंस, कुछ भी, खुदा तो नियतों को जानता है। जब हम इजी हो जाते हैं उसके लिए, गुनाह के लिए इजी डोर बन जाते हैं, गुनाह आसानी से मुदाखलत करना शुरू कर दे हमारी जिंदगी में, कोई भी चीज हमें गिरा दे, तो फिर हमारा खुदा के साथ जो राबता है, जो ताल्लुक है, जो फेलोशिप है, वो कमजोर पड़ जाती है। खुदा की तरफ से नहीं, हमारी तरफ से। खुदा तो प्यार करता है, खुदा तो अपना बेटा दे चुका है, उसने तो अपना काम किया है, वो हमारा वेट करता है, वो हमारी रफाकत से लुत्फ उठाता है। लेकिन जब हम गुनाह करते हैं तो फिर हमारे लिए मुश्किल पैदा हो जाती है, हमारा दिल हमें इल्जाम देना शुरू कर देता है। इसलिए इस साल में दूसरी बात जिस पे हमें गौर करते रहने की जरूरत है, अपने अज़ा को हमने रास्तबाजी के हथियार होने के लिए पेश करना है। इब्लीस कोशिश करेगा कि वो हमें गिराए, किसी गुनाह में उलझाए, किसी चीज में उलझा कर रखे, हमें परेशान करके रखे, हम बार बार उसी गुनाह की तरफ जाएं। लेकिन खुदा का बेटा इसलिए जाहिर हुआ कि इब्लीस के काम को तबाह करे। उसने हमें फजल दिया कि हम गुनाह पर गालिब रह सकें। गुनाह का अब हम पर जोर नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह ने उसका जोर तोड़ दिया है, और उसने हमें बता दिया कि किस तरह हमने गालिब रहना है, यकीनन उसके साथ हकीकी जिंदा ताल्लुक में रहने से। खुदा चाहता कि वो हम में से जाहिर हो। वो हम में से तब जाहिर होगा जब हम उसके साथ जुड़े रहेंगे। फिर उसकी खूबियां, उसका किरदार, उसकी मोहब्बत, उसकी कुदरत हम में से जाहिर होगी। यीशु मसीह ने कहा तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। अजीजों, खुदा इस बात में इंटरेस्टेड नहीं है कि हम उसके साथ रिलेशनशिप के बगैर उसका काम करते रहे। नो, ही इज नॉट इंटरेस्टेड। हम क्या उसका काम करेंगे अगर हमारा अपना उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है? हम लोगों का कैसे उसके साथ ताल्लुक बनाने में मददगार हो सकेंगे? लाजम है कि हम उसके साथ फेलोशिप को, उसके साथ करीबी रिलेशन को इस साल के आगाज ही से वैल्यू करें। इससे बढ़कर हमारे लिए और कुछ ना हो। नंबर 3, हम किसी भी तरह प्राइड को, फखर को इजाजत ना दें कि वो हमें गिराए, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है
خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے لیکن فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے، یعنی فروتنوں پر فضل ہوتا ہے۔ ہر دن ہم نے اپنے آپ کو ہمبل رکھنا ہے، فروتن رکھنا ہے۔ لارڈ آئی نیڈ یو، ہمیں ہر دن اس سے کہنا کہ مجھے تیری ضرورت ہے، تیرے بغیر میں کچھ بھی نہیں ہوں، جو کچھ میرے پاس ہے وہ سب تیرا ہے، یہ تیری مہربانی ہے، یہ تیرا فضل ہے، یہ تیرا پیار ہے، اس میں میری کوئی لیاقت نہیں ہے۔ کسی بھی طور سے فخر کو، مغروری کو اجازت نہ دے کہ وہ آپ کے تعلق کو خراب کر دے۔ عزیزو، ابلیس کی زندگی میں جو بائبل مقدس میں ہمیں گناہ نظر آتا ہے وہ غرور کا گناہ تھا، جو اسے مقرب فرشتے سے شیطان بنا گیا۔ وہ آسمان پر آنر کی جگہ پر رکھا گیا تھا، خدا کی پرستش کرنے والا تھا، لیکن اس کے دل میں غرور سما گیا اور وہ آسمان سے نیچے گرا دیا گیا، وہ اپنے مرتبے سے نیچے گرا دیا گیا، کیونکہ بائبل میں کیا، وہ مغرور کا مقابلہ کرتا ہے۔ اس سال کے آغاز ہی سے چیک کریں کہ کسی بھی لیول پر آپ کی زندگی میں مغروری نہ آئے، غرور نہ آئے، کیونکہ پھر آپ خدا کے ساتھ حقیقی تعلق میں، فیلوشپ میں قائم نہیں رہ سکیں گے۔ آپ کے اندر جب مغروری آ جائے گی یا آپ اس کو اجازت دیں گے تو پھر آپ کا خدا کے ساتھ تعلق، فیلوشپ ویک ہونا شروع ہو جائے گی، کیونکہ مغرور شخص یہ کہتا ہے کہ مجھے خدا کی ضرورت نہیں ہے۔ ابلیس نے یہی کیا جب وہ لوسیفر تھا، I don't need God، میں خود خدا سے بھی اوپر چلا جاؤں گا۔ سو یہ ایک ایسا سن ہے، کین یو امیجن کہ وہ خدا کی حضوری میں تھا، خدا کی حضوری میں تھا اور یہ گناہ اس کی زندگی میں آ گیا، اور وہ پتہ نہیں کتنی دیر رہا، کیونکہ اس نے اور بھی فرشتوں کو اپنے ساتھ کر دیا۔ دس از ویری ڈینجرس۔ اگر ہم کانشیس نہ ہو سکتا پریزنس میں ہے لیکن پرائیڈ میں ہے۔ یو کین بی ان پرائیڈ، مے بی یو آر ان دا پریزنس بٹ یو کین بی ان پرائیڈ۔ اس کے لیے محتاط ہونے کی ضرورت ہے، خداوند کو کہنے کی ضرورت ہے، خداوند مجھے جانچ، مجھے دیکھ، میری کاٹ تراش کر۔ میں کسی بھی طرح مائنڈر لیول پر بھی پرائیڈ میں، فخر میں، مغروری میں نہیں جانا چاہتی، کیونکہ میرے لیے سب سے امپورٹنٹ تیرے ساتھ تعلق میں رہنا، تیری مرضی جاننا اور اس کو پورا کرنا۔ نمبر 4 اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، ہمبل رکھیں اپنے آپ، حلیم رکھیں۔ بائبل میں لکھا ہے تم میں سے جو بڑا بننا چاہے وہ سب کا خادم بنے۔ ہمبل رکھیں اپنے آپ کو، ہمیشہ اپنے لیے دعا کریں، خدا مجھے اس خواہش سے بچا کہ لوگ میری عزت کریں، خدا مجھے اس خواہش سے بچا کہ مجھے ویلیو دی جائے، خدا مجھے اس خواہش سے بچا کہ صرف میری زندگی میں جو ہے وہ جو میں چاہتا ہوں وہ ہو، خدا مجھے اس خواہش سے بچا کہ میری مرضی پوری ہو۔ ہولی اسپرٹ کو موقع دیں، کلام میں جو لکھا ہے اس پر یس کہیں۔ حقیقی ہمبلنس یہ ہے جو خدا کہتا ہے اس پر ہم آمین کریں، لوگوں کی پرواہ کیے بغیر کہ لوگ کیا سوچیں گے، ہمیں یہ سوچنا خدا کیا سوچتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی انسلٹ ہو جائے، ہو سکتا ہے آپ کے بارے میں غلط فہمیاں پیدا ہو جائے، ہو سکتا ہے آپ کو برا بھلا کہا جائے، اس سے فرق نہیں پڑتا اور ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے، کیونکہ خدا ہم سے پیار کرتا ہے۔ تو عزیزو، اس سال کے آغاز ہی سے یہ بڑی امپورٹنٹ باتیں، ان پر غور کریں۔ خدا کو وقت دیے بغیر آپ اس کے ساتھ گہرے تعلق میں نہیں جا سکتے، گناہ میں زندگی گزار کر آپ اس کے ساتھ گہرے تعلق میں نہیں جا سکتے، مغروری میں زندگی گزار کر آپ اس کے ساتھ گہرے تعلق میں نہیں جا سکتے، اپنے آپ کو ہمبل کیے بغیر آپ اس کے ساتھ گہرے تعلق میں نہیں جا سکتے، کیونکہ لکھا ہے وہ فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے، مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے۔ ہماری سب سے بڑی کامیابی زمین پر یہی ہے کہ ہم اس کے ساتھ زندہ تعلق میں رہیں اور جو وہ کہتا ہے وہ ہر روز کرتے چلے جائیں۔
हम उसको जाहिर करें और लोगों को उसके पास लाएं और लोगों के साथ खुदा का मिलाप करवा दें। हमारा ये गोल है कि हमें मेल मिलाप की खिदमत दी गई है। यीशु मसीह हमारा दरमियानी है, उसने बाप के साथ हमारा मेल मिलाप करवा दिया और हमें ये जिम्मेदारी दी कि हम भी लोगों का बाप के साथ मेल मिलाप करा दें। हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, और इसके लिए बार बार मैं ये बात कहूंगा, हमारा खुदा के साथ शख्सी, गहरा, डेली, मजबूत, करीबी, ओपन रिलेशन होना जरूरी है। खुदा हमारी मदद करे कि साल का जब एंड हो उस वक्त तक हमारा खुदा के साथ ताल्लुक, फेलोशिप डीप से डीप होती चली जाए और हम बहुतों को खुदा दिखा सके, खुदा हम में से जाहिर हो, खुदा हम में से नजर आए। हम नहीं बल्कि उसकी खुशबू हम में से आए, उसका किरदार हम में से झलके और लोग हम में से मसीह को देखें और उसकी तारीफ करें। खुदा इस कलाम के वसीला से हम सबको बरकत बख्शे। आमीन। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें और चंद लम्हात अपने लिए दुआ करें। जहां पर इकरार करने की जरूरत है, खुदा के जरूर इकरार करें। उससे कहें, अगर आप सिर्फ मजहब में जिंदगी गुजारते रहे हैं, आपने रिलेशनल जिंदगी नहीं गुजारी, तो खुदा इस साल के आगाज से आपको बुला रहा है कि आप उसके साथ यीशु मसीह के वसीला से हकीकी जिंदा पुरमोहब्बत ताल्लुक में वापस आ जाए, क्योंकि वो आपसे फेलोशिप रखना चाहता है, वो आपके साथ ताल्लुक रखना चाहता है, क्योंकि उसने आपको इसलिए बनाया है। थैंक यू फादर, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी खुशनुदी बनी आदम की सोहबत में तो हमारे साथ रफाकत रखना पसंद करता है। खुदावंद आज का ये कलाम जिंदगियों के लिए मशले राह हो। इस कलाम को तेरे बच्चे हलीमी से कबूल करें, दिल में रखें, और मैं ये दुआ करता हूं जितने लोग ये कलाम सुन रहे हैं और सुनेंगे, उनका रिलेशनशिप तेरे साथ मजबूत हो जाए, गहरा हो जाए, ऐसा गहरा कि लोग देखना शुरू कर दें जिंदगियों में से तुझे, तेरा ही जलाल जाहिर हो, तू ही इज्जत पाए, तू ही ऑनर पाए, क्योंकि इसके लायक सिर्फ तू है। We praise your holy name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. तो इस कलाम को लेता और बहुत सारी जिंदगियों को बरकत देता, ब्लेस करता, सराब करता है। तेरा शुक्र। We give you glory and honor. All glory and honor belong to you. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. अजीजों, यकीनन खुदा का कलाम हमारे लिए बरकत का वसीला है। इस वीडियो को और लोगों के साथ भी शेयर करें। इसके साथ साथ हमारा ये प्रोग्राम हर सोमवार की शाम 7 बजे नशर किया जाता है फेसबुक पे। इसके अलावा हमारा यूट्यूब चैनल है ग्रेट जॉय इन द सिटी मिनिस्ट्रीज के नाम से, वहां पर भी ये पैगामात अपलोड किए जाते हैं। आप ज्यादा से ज्यादा इनको सुने, शेयर करें, ताकि और लोग भी इन पैगामात के वसीला से बरकत पाएं। खुदा आप सबको बरकत।